अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, मैं आपका मेज़बान अली रज़ा और आप तमाम जितने भी दोस्त अहबाब, हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ, बुज़ुर्ग इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, आप सबको हम खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन एहसास रमज़ान अपील 2022 जारी व सारी है। रमज़ान अपील 2022 एहसास की जानिब से नाज़रीन आप सबको पैगाम ये देती है कि एहसास की जानिब से जो ज़रूरतमंद अफराद के मामलात ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए जो प्लान्स, जो प्रोग्राम्स गाहे बगाहे हम आप तक पहुँचाते रहते हैं, जो प्रोजेक्ट आप तक पहुँचाते हैं नाज़रीन, उसी का तज़किरा आज की इस महफ़िल में जारी है। आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात को हम ये ज़रूर बयान करना चाहते हैं कि नाज़रीन मोहतरम, हमारी एहसास की इन लाइव ट्रांसमिशंस का मकसद, मतलब लुब लुबाब जो है वो है ये कि किसी भी तरह गरीब की मदद का कोई सलीक़ा आ जाए। यानी एहसास गुज़िश्ता कोई बरसह बरस से आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात को यही बयान देता है, यही पैगाम देता है, यही अपील करता है कि आप गरीब, मजबूर, बेबस और लाचार लोगों की मदद के लिए आगे बढ़िए और एहसास के हाथ मजबूत कीजिए। नाज़रीन देखिए, माह रमज़ानुल मुबारक की ये बाबरकत सातें बहुत तेज़ी के साथ बीत रही हैं और अब हमारे माह रमज़ानुल मुबारक के इन बाबरकत माह सयाम के इन बाबरकत रहमतों भरे महीने में बस चंद ही यौम बाकी रह गए हैं। हम चाहते ये हैं कि नेकी और भलाई के इन कामों को आगे बढ़ाया जाए। नाज़रीन, आपको ज़रूर इस बात को मलहूज़ ख़ातिर रखना चाहिए कि एहसास के इस प्लेटफॉर्म पर हम पाकिस्तान में मौजूद गुरबा, मसाकीन, मजबूर, बेबस और लाचार अफराद तक राशन पैक की तरसील करते हैं। उन लोगों तक रोज़ा रखने, रोज़ा खुलवाने के एहतमाम बहुत ज़ोर व शोरों से जारी हैं और ख़ास तौर से रोज़ा इफ्तार करने के लिए हम जो बयान आपको देते हैं वो ये है कि अगर 300 अफराद की इफ्तारी का एहतमाम आप करवाना चाहते हैं, आप लोग करवाना चाहते हैं या कोई एक करवाना चाहे, तो उसको अगर डॉलर में ये कीमत अदा कर दें तो वो है सिर्फ़ और सिर्फ $240 और 150 UK पाउंड। और इनके साथ साथ अगर राशन पैक जो रमज़ान राशन पैक के नाम से हम ज़रूरतमंद अफराद के घरों तक पहुँचाते हैं, उनकी जो कीमत है वो है $95 और 85 UK पाउंड। और नाज़रीन, चूँकि अब ईद के भी करीब आने के दिन करीब आते जा रहे हैं, तो हम आपको ये बताएं कि बच्चों की ईदी के सिलसिले में जो पैकेजेस एहसास की जानिब से तैयार किए जा रहे हैं, उन पैकेजेस में बच्चों की ईदी के लिए $95 दरकार है आपसे और 75 UK पाउंड, ताकि उन ज़रूरतमंद अफराद के बच्चे, उन घरानों के बच्चे कि नाज़रीन जो दूसरे बच्चों को देखकर अपने वालिदैन से अगर ये कहते हों कि बाबा अब तो ईद की ख़रीदारी पड़ोस के बच्चों ने भी कर ली, अब हम कब जाएंगे। नाज़रीन, आपको पता है ये वो कठिन लम्हात होते हैं कि खुदा की कसम वालिदैन अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों से मुँह छुपाने लगते हैं। क्यों? ये वो मजबूरियाँ होती हैं कि जो मजबूरियाँ इस काम पर इंसान को बेबस कर देती हैं। हम एहसास के नाते यही चाहते हैं कि उन लोगों की इन मजबूरियों, परेशानियों, दुखों, तकालीफ को समेट लें और उनकी मदद में आगे बढ़ जाएं। अल्लामा फैसल अजीज़ी बंदगी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा साहब टेलीविज़न की स्क्रीन के नाते आप सबसे मुतारफ़ हैं। आप दीन और शरीयत के बारे में बहुत रिसर्च भी रखते हैं, बेहतरीन गुफ्तगू भी करते हैं। मोहम्मद अरशद लोधी हमारे साथ मौजूद हैं, सनाखान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इनके साथ मोहम्मद सलमान सत्तार कादरी भी हैं कि जो आपको नातिया कलाम
सुनाएंगे। नाज़रीन, हमारी टेलीफोन की हॉटलाइंस खुली हैं, हमारी डोनेशन हॉटलाइंस के नंबर आपके सामने खुले हुए हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप हमें स्टूडियो में राबिता कायम करें तो स्टूडियोज़ के नंबर भी आपके सामने टेलीविज़न की स्क्रीन पर आ रहे हैं। आप स्टूडियोज़ में हमसे राबिता कायम कर सकते हैं, हमारी डोनेशन हॉटलाइन पर जा सकते हैं, हमारे कंट्रोल रूम के नंबर से राबिता कायम कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो वेब एड्रेस एहसास का आपके साथ मौजूद है, आप यहाँ भी लॉग इन कर सकते हैं। दोस्तों, माह रमज़ानुल मुबारक की गुज़रती हुई ये बाबरकत सातें और ये अशरे पैगाम क्या देते हैं हमें इस दुनिया में माह रमज़ानुल मुबारक के इन बाबरकत सातों के दरमियान ज़िंदगी के शब व रोज़ किस तरह बिताने चाहिए। रमज़ानुल मुबारक पस्ती से बुलंदी की जानिब एक मुसलसल सफ़र का नाम है जी, जिसका आगाज़ इस हसीन अंदाज से होता है कि जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हुआ शयातीन कैद कर दिए गए, जन्नत के तमाम दरवाज़े खोल दिए गए, जहन्नम के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए गए, नफिल इबादत का अजर सवाब फ़र्ज़ के बराबर कर दिया, फ़र्ज़ का अजर सवाब 70 गुना बढ़ा दिया। सही। पहला अशरा रहमत ही रहमत, दूसरा अशरा मग़फ़िरत ही मग़फ़िरत और तीसरा अशरा जहन्नम से निजात। यानी ये पहला अशरा रहमत जो गुजर गया, अभी मग़फ़िरत का अशरा है जी, और इसके बाद फिर जहन्नम से निजात जी। यानी रहमत से मग़फ़िरत, मग़फ़िरत से जहन्नम, मग़फ़िरत के बाद जहन्नम से निजात, ये इर्तकाई मंजिल है। और आमतौर पे लोग पहले अशरे की अलग दुआ, दूसरे अशरे की अलग दुआ, तीसरे अशरे की अलग दुआ, ठीक है, बिल्कुल। एक दुआ ऐसी है जो तीनों अशरों के मज़ामीन को अपने अंदर रखती है और वो और बड़ी मारूफ दुआ है। वो अगर पढ़ी जाए तीनों अशरों के लिए वो काफ़ी है। क्या है अल्लामा साहब? वो दुआ है आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ, कुरान हकीम में भी है ये दुआ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ अल्लाह हमें दुनिया की भलाई अता फरमा दे। वाह। दुनिया की हर भलाई अल्लाह की रहमत है। पहला अशरा रहमत, वाह, दुनिया की भलाई अता फरमा दे, तो दुनिया की भलाई अल्लाह की रहमत है। ठीक है। दूसरा अशरा मग़फ़िरत, तो अब दुआ का अगला जुमला है वफ़िल आखिरती हसना, परवरदिगार हमें आखिरत की भी भलाई अता फरमा दे। आखिरत की भलाई मग़फ़िरत है, बंदे की मग़फ़िरत हो जाए, बड़ी क्या भलाई हो सकती है उसके लिए, तो आखिरत की भलाई मग़फ़िरत है। और तीसरा अशरा जहन्नम से निजात, तो अब दुआ का तीसरा हिस्सा वक़िना अज़ाबन नार, हमें क्या बात है, वाह, अज़ाब नार से बचा ले, आग के अज़ाब से बचा ले, जहन्नम से बचा ले। तो इस दुआ में तीनों अशरों की दुआएं तरतीब से मौजूद हैं। अब ये जो अशरा मग़फ़िरत है, इससे हम यूँ फ़ायदा उठा सकते हैं कि गुनहगार बंदा वो मग़फ़िरत अल्लाह से चाहे। अब एक तो बंदे के लिए कितना बड़ा ये इत्मीनान है कि जिससे हमें अपने गुनाह माफ़ करवाने हैं, वो खुद कह रहा है कि आ जाओ मैं माफ़ कर दूं। क्या अच्छी बात है, वाह। वो खुद कह रहा है, ये रमज़ान की बरकत है, रमज़ानुल मुबारक की बरकत है, ये अशरा ही मग़फ़िरत का है। आ जाओ हमसे रुजू करो, हम तुम्हें माफ़ कर दें। मसला यह है कि हम मग़फ़िरत अल्लाह से चाहते हैं। मसाजिद में कितनी दुआएं होती हैं कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे, पाँचों वक्त की नमाज़ों के बाद भी दुआ होती है अल्लाह हमें माफ़ कर दे। हम अल्लाह से इस्तग़फ़ार तो करते हैं, लेकिन उस इस्तग़फ़ार के नतीजे में हमारे अंदर कोई बदलाव नहीं आ रहा, हमारे अंदर कोई तब्दीली नहीं आ रही, रद्दो बदल नहीं है, कोई नहीं है। उसकी वजह है, वजह यह है कि अगर अल्लाह से तौबा करनी है तो वो तौबा वन साइडेड नहीं होती, वो बोथ वेज होती है। बंदा अपने गुनाहों पर ताइब हो कि परवरदिगार मैं अपने गुनाहों पर पशेमान हूँ, तो मुझे माफ़ कर दे, गुनाहों से रुक जाए जी, और फिर आइंदा वो गुनाह ना करने का अज़्म करे। यानी ये कि मैं पिछले गुनाहों पर तो तौबा कर रहा हूँ कि ए अल्लाह कि मैं नादिम हूँ, शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ फरमा दे कि मैं और आइंदा नहीं करूँगा। फ़र्ज़ करें कि मैं सूद में मुलव्विस हूँ, मैं अल्लाह से दुआ करूँ कि ए अल्लाह मुझे तू माफ़ कर दे और आइंदा सूद से बचने का मेरा कोई प्लान भी नहीं है, तो फिर कैसे तौबा कबूल होगी। जिस गुनाह पर तौबा कर रहे हैं वो गुनाह दोबारा ना करें। अगर गलती से हो गया तो फिर अल्लाह तव्वाबुर रहीम है,
اللہ پھر بھی معاف کرنے والا ہے، لیکن بندہ اپنے اس عزم کا اظہار کرے کہ جس گناہ پر توبہ کرے وہ گناہ دوبارہ اس کی زندگی میں سرزد نہ ہو۔ جب یہ اہتمام ہوگا تو پھر توبہ قبول ہوگی، اور پھر توبہ اور استغفار اس کی تو فضیلتیں اتنی ہیں، ہم نے تو استغفار کو صرف گناہوں سے جوڑ کر ہی صرف دیکھا ہے۔ استغفار کے بارے میں کیا حکم ہے؟ استغفار کے بارے میں حکم اتنا اعلیٰ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ صرف گناہوں کے لیے ہے۔ اللہ نے جو فضیلتیں قرآن میں بیان کی ہیں، یعنی سورہ نوح میں، قرآن حکیم کی 71ویں سورت، جی، سورہ نوح کی آیت 10، 11، 12، نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کا احوال اپنے رب کے حضور عرض کیا۔ بے شک نوح علیہ السلام فرماتے ہیں، اب یہ قرآن حکیم بیان کر رہا ہے سورہ نوح میں، جی، نوح علیہ السلام نے عرض کی، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اے پروردگار میں نے اپنی قوم سے کہا تھا تم اپنے رب سے استغفار کرو، تمہارا رب تمہیں معاف کر دے گا۔ یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ آسمانوں سے تمہارے لیے بارشیں برسائے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، وہ مال سے تمہاری مدد کرے گا، اولاد سے تمہاری مدد کرے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، وہ تمہارے لیے باغات تمہیں عطا کرے گا، تمہارے لیے نہریں بہا دے گا۔ کس عمل پر؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا، کہ میں نے اپنی قوم سے کہا استغفار کر لو۔ ایک استغفار کر لو تو فائدے کتنے ہیں کہ اللہ گناہ معاف کرے گا، آسمان سے بارش برسائے گا، مال دے گا، یعنی افلاس دور ہوگا، خوشحالی آئے گی، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، مال سے تمہاری مدد کرے گا، وہ بنین، اولاد سے تمہاری مدد کرے گا، یعنی اگر تمہارے پاس اولاد نہیں ہے تم استغفار کرو، اللہ صاحب اولاد کر دے گا۔ تمہارے پاس غربت ہے، استغفار کرو، اللہ غربت دور کر دے گا۔ تم قحط سالی میں ہو، استغفار کرو، تمہاری قحط سالی دور ہو جائے گی۔ استغفار سے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سارے فوائد وہ حاصل، رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ جو بندہ، یہ میں کلیہ عرض کر رہا ہوں، جو بندہ استغفار کی عادت بنا لے وہ مفلس نہیں رہتا، کیونکہ قرآن حکیم میں وعدہ ہے نا اللہ کا کہ تم استغفار کرو ہم تمہیں غنی کریں گے، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، ہم تمہیں مال دیں گے، ہم مال کے ذریعے تمہاری مدد کریں گے، تم استغفار کرو۔ جب اللہ کا وعدہ ہے تو استغفار کرنے والا مفلس نہیں رہتا۔ استغفار کرنے والے کے لیے مفلسی ختم ہو جاتی ہے، اللہ ایسے راستے بناتا ہے جس میں اس کی افلاس خوشحالی میں تبدیل ہو جائے۔ اگر آج کوئی شخص معاشی طور پر پریشان ہے، اس کو چاہیے کثرت سے استغفار کرے، معاشی تنگی دور ہو جائے گی۔ اللہ کا یہ وعدہ ہے سورہ نوح کے اندر۔ تو استغفار کے تو فوائد ہی فوائد ہیں۔ اسی طریقے سے ایک لفظ ہمارے ہاں استعمال ہوتا ہے توبہ۔ اچھا، توبہ اور استغفار کو ہم ایک ہی معنوں میں استعمال کرتے ہیں، بلکہ بعض دفعہ تو لوگ کہہ دیتے ہیں توبہ استغفار۔ جی جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل۔ توبہ اور استغفار یہ دونوں عربی کے لفظ ہیں، اور دونوں کے اگر ایک ہی معنی ہوتے تو یہ لفظ دو نہ ہوتے۔ یہ دو لفظ ہیں، اس لیے ان دونوں کے معنی میں بھی فرق ہے۔ توبہ اور استغفار میں فرق ہے۔ توبہ کو جو اللہ قبول کرتا ہے تو اس کی صفت توابیت سے، اللہ تواب ہے، توبہ کا قبول کرنے والا، اور جو استغفار کو قبول کرتا ہے اپنے صفت غفاریت سے، اللہ غفار ہے، استغفار کو قبول کرنے والا۔ فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ روز و شب میں جو گناہ ہو جائیں تو بندہ اللہ سے استغفار کرے، اللہ میں تجھ سے استغفار کرتا ہوں تو میری مغفرت فرما دی، یہ استغفار ہے۔ روز مرہ کے معمولات حیات میں اللہ سے معافی مانگنا۔ ایک شخص وہ گناہوں میں مبتلا تھا، اللہ سے باغی تھا، اللہ سے سرکشی میں مبتلا تھا، اس کو یہ احساس ہوا کہ میں بہت دور نکل گیا اپنے رب سے، میں رب کے قریب ہو جاؤں۔ اب اس کو احساس ہو گیا۔ اب جب احساس ہونے کے بعد وہ اللہ سے رجوع کرے گا تو اب وہ استغفار نہیں ہے، اب وہ ہے توبہ۔ توبہ کا مطلب یہ کہ پچھلی پوری زندگی ایک طرف، اب نئی زندگی گزارنے کا عزم۔ یعنی استغفار، توبہ جو ہے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے جو زندگی کا دھارا بدل دے، زندگی کا رخ بدل دے۔ استغفار، توبہ کی مختلف مثالیں ہیں۔ کہاں یزیدی لشکر میں جہنمی تھا حر، اور جیسے ہی توبہ کی ایک لمحے کے اندر جنتی ہو گیا، ایک لمحے میں۔
یہ توبہ کا ثمر ہے. ایک لمحہ لگا, اس کی توبہ قبول ہوئی, کہاں سے کہاں پہنچ گیا. کہ جیسے وہ شفیع اکاڑوی صاحب پڑھا کرتے تھے کہ یہ یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے. جی. تو اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں حضرت فضیل بن عیاض کو. فضیل بن عیاض ایک صوفی بزرگ گزرے ہیں. حضرت فضیل بن عیاض پہلے راہزنوں کے سردار تھے, راہ چلتے قافلوں کو لوٹا جی لوٹا کرتے تھے. ایک روز خیال آیا کہ کب تک, ایک دن مرنا ہے, کب تک میں یہ کروں. اللہ سے توبہ کی کہ پروردگار میں تائب ہوتا ہوں, بس اب تیرا. وہ توبہ ایسی توبہ کی کہ جو راہزنوں کا سردار تھا وہ ولیوں کا سردار ہو گیا, صوفیاء کرام کا سردار ہو گیا. جس سے چاہے وہ نواز دے. آج واہ واہ واہ. خواجہ معین الدین چشتی کا شجرہ طریقت وہ آپ پڑھیں تو غریب نواز کے پیروں میں نام آتا ہے فضیل بن عیاض کا. غریب نواز کے پیروں میں نام آتا ہے فضیل بن عیاض. اتنا بڑا رتبہ سلطان الہند ان کے مریدوں میں. اسی طریقے سے جب کوئی شخص دل سے توبہ کر لے, دل سے توبہ کرنا بڑا آسان ہے. وہ آسان یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ ایک غلام خرید کر لائے. اس غلام سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ کہنے لگا جو بھی آپ نام رکھ دیں بس وہی نام ہے. کیا بات ہے اس نے کہ میں تو غلام ہوں. غلام. پوچھا گیا کہ اچھا تم کیا کھانا پسند کرتے ہو؟ کہا جو کھلا دیں بس ٹھیک ہے. کیا پینا پسند کرتے؟ جو پلا دیں. کیا پہننا پسند کرتے؟ جو آپ پہنا دیں. کیسی جگہ رہنا پسند کرتے؟ جہاں آپ رکھیں گے. تو حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں اس کی باتیں سن کر مجھے اکتاہٹ ہو گئی کہ یہ کسی بات کا صحیح جواب نہیں دے رہا. میں نے پوچھا تم نہ یہ بتاتے ہو تمہارا نام کیا ہے, تم کیسی خوراک پسند کرتے ہو, کیسا لباس, کیسی جائے رہائش تم پسند کرتے ہو, تم کیسے غلام ہو؟ تو اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ حضور غلام تو ایسا ہی ہوتا ہے, غلام تو ایسا ہی ہوتا ہے. تو عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں مجھے پورا بندگی کا فلسفہ سمجھ آ گیا کہ ایک یہ میرا غلام ہے جو اپنا نام بھی مجھ پر چھوڑتا ہے, جس نام سے پکار لوں, جو کھلا دوں, جو پلا دوں, جہاں رکھ لوں, جو پہنا دوں اس پر مطمئن ہے. کاش میں اللہ کا ایسا بندہ بن جاتا, کاش میں اللہ کا ایسا بندہ. تو اللہ کا ایسا ہی بندہ بننا یہی مقصود ہے, اور یہی ہے مقصود مومن. بالکل یہی ہے نا. بالکل. ناظرین محترم, ہماری یہ گفتگو جاری و ساری ہے. آپ ہماری ٹرانسمیشن احساس اپیل 2022 ملاحظہ فرما رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ محمد ارشد لودھی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کریں. ذکر نبی تو کرتا جا, ذکر نبی تو کرتا جائے, ذکر بڑا انمول. آقا کا بول بندے آقا کا بول, آقا کا بول بندے آقا کا بول, آقا کا بول بندے آقا کا بول. ذکر نبی تو کرتا جا, ذکر نبی تو کرتا جائے, ذکر بڑا انمول. آقا کا بول بندے آقا کا بول, آقا کا بول بندے آقا کا بول. ایسا دن بھی آ جائے سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں, سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں, لب خاموش زباں بن جائے, آنسو عرضاں کرتے ہوں, آنسو عرضاں کرتے ہوں. ان کے در پہ رونے والے, ان کے در پہ رونے والے, دل سے کچھ تو بول. آقا کا بول بندے آقا کا بول, آقا کا بول بندے آقا کا بول. سرکار دو عالم پیارے آقا جدھر سے گزرا کرتے تھے, جدھر سے گزرا کرتے تھے, شجر گواہی دیتا تھا, شجر گواہی دیتا تھا,
शजर गवाही देता था और पत्थर कलमा पढ़ते थे, पत्थर कलमा पढ़ते थे। नूर खुदा के मुनकिर अब तो, नूर खुदा के मुनकिर अब तो अपनी आंखें खोल। आका का बोल बंदे आका का बोल, आका का बोल बंदे आका का बोल। राशिद नाते लिखना पढ़ना ये है बड़ा एजाज, ये है बड़ा एजाज। उनके करम के सदके ही से ऊंची है परवाज, ऊंची है परवाज। नात नबी तू सुनाए जा, नात नबी तू सुनाए जा, कानों में रस घोल। आका का बोल बंदे आका का बोल, आका का बोल बंदे आका का बोल। अरशद लोधी हदिया नात बहुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे थे। नाज़रीन मोहतरम, एहसास रमज़ान अपील 2022 जारी सारी है। इस अपील में हम आज जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो माह सयाम यानी माह मुक़द्दस, माह रमज़ानुल मुबारक जो बीत रहा है, इस माह रमज़ानुल मुबारक की अक़ीदत, इस माह मुबारक के इनामात और इस माह मुबारक की इबादात के बारे में आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। अल्लामा फैसल अज़ीज़ी बंदगी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इनाम इस महीने के क्या क्या हैं? इस महीने के इनामात में सबसे बड़ा इनाम एक हदीस कुदसी में बयान हुआ। आक़ाए जहाँ फरमाते हैं कि रब्बे ज़ुल जलाल ने ये फरमाया, अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, रोज़ा मेरे लिए है और इसकी जज़ा मैं ही दूंगा। हाँ, क्या अच्छी हर बात, वाह। अमल की जज़ा, हर नेक अमल जो बंदा करता है उसकी जज़ा नेकियां लिखने वाला फरिश्ता लिखता है, उसको मालूम होता है कि इसके अकाउंट में कितनी नेकियां हैं। रोज़े की जो जज़ा है वो नेकी के फरिश्ते को भी नहीं मालूम, वो मालिक कायनात वो आखिरत के लिए अल्लाह ने संभाल के रखी हुई हैं। वाह, तो वो सरप्राइज़ है कि जब तुम मर कर आओगे हमारे पास तो हम तुम्हें खुश करेंगे और ऐसा अजर देंगे जिसकी किसी को खबर नहीं। कितना बड़ा एक सहारा है। अच्छी बात है। और फिर इसका तर्जुमा यूँ भी किया जाता है इस हदीस कुदसी का कि अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही तो उसकी जज़ा हूँ। वाह, यानी रोज़ा रखो और अपने रब को पालो। क्या अच्छी बात है। रोज़ा रखने वाला अपने रब को रोज़ा रखो और अपने और रब को अपने पालो। रब को पालो। नाज़रीन मोहतरम, आप सोचिए तो सही कि मालिक कायनात की रहमतें, बरकतें, इनामात किस कदर ज़्यादा हैं और इस माह मुक़द्दस में नेकी और भलाई के कामों के इनामात वैसे भी ज़्यादा ही होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल जी। फिर आप ये देखिए कि रोज़ा रख कर अपने रब को पालो। ऐसा नहीं कि सिर्फ ये बात कह दी गई हो रोज़ा रखो और अपने रब को पालो, उसको पाने के लिए एक निज़ाम भी दिया कि देखो इस रोज़े का जो मकसद है ना, लअल्लकुम तत्तकून, इसका मकसद है तकवा। मुत्तकी वो होता है जो अल्लाह के करीब हो जाता है। तो इन रोज़ों के ज़रिए तुम तकवा हासिल करो। जब तुम तकवा हासिल करोगे तुम्हें तुम्हारा रब मिल जाएगा, तुम अपने रब के करीब हो जाओगे। फिर इस रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात में से एक बरकत ये भी है कि अल्लाह ने एक रात ऐसी अता की, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीने एक तरफ, उस एक रात की फजीलत इस सबसे बढ़कर, सबसे बेहतर, 1000 महीनों से बेहतर। ताक आखिरी 5 रातें, इनमें से कोई एक शब कद्र है, तो 5 रातों में कोशिश करे बंदा, जस्तजू करे। यहाँ पे मुझे सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी का एक जुमला याद आता है कि एक शख्स ने पूछा कि हज़रत ये फरमा दें कि शब कद्र कौन सी शब है। अब आप देखिए कितने काम का सवाल किया उसने कि हज़रत ये फरमा दीजिए, ये बता दें कि शब कद्र कौन सी शब कौन सी है। और बिल्कुल सही जगह पर पूछा। हाँ, ये बता दें शब कद्र कौन सी है।
تو آپ نے فرمایا کہ تم جس شب کی قدر کر لو تمہارے لیے وہی ہے. بھائی واہ واہ واہ، کیا اچھی تم بات. قدر کرنے والے تو بنو. واہ واہ واہ. جس شب کی تم قدر کر لو گے تمہارے لیے وہ شب قدر ہے. رمضان المبارک کی بھی قید نہیں ہے، رمضان کے بعد بھی یہی رب ہے. بے شک یہی ہے. تو رمضان المبارک کے بعد بھی اس کو راضی کرو گے وہ راضی ہوگا. رمضان کے بعد بھی جس رات کی قدر کر لے بندہ بھائی واہ واہ. وہ رات اس کے حق میں شب بھائی قدر کیا ہوتی ہے. اچھی بات کی آپ نے کہ جس رات میں اللہ سے اللہ کو رجوع کر راضی لیا کر لے بندہ. بس وہ رات اس کے لیے شب قدر ہے، وہ رات قدر والی ہے. اور پھر ایک یہاں پر سوال یہ بھی ہے کہ اتنی بابرکت رات تھی تو بتا دیا جاتا کہ بھئی یہ والی رات ہے تاکہ بندے پھر اس میں سب محنت بندے کرتے. ٹوٹ کر عبادت کرتے اسی رات میں. لیکن اس کو مخفی رکھا گیا، کہا گیا ان 5 میں سے ایک ہے. اس کا مخفی رکھا جانا بھی بندوں پر رحمت ہے. اگر یہ بتا دیا جاتا کہ یہ رات شب قدر ہے تو اس کو نہ بتا کر بندوں پر ایک رحمت کا مظاہرہ کیا گیا ہے. وہ یہ کہ اگر بتا دیا جاتا کہ بھئی فلاں رات شب قدر ہے، ٹھیک ہے، سارے بندے اس میں عبادت کرتے. لیکن اگر اس رات میں کوئی بندہ گناہ کر لے تو وہ تو تباہ و برباد ہو گیا کہ شب قدر میں جو گناہ کر لے. اب رات کیونکہ معلوم نہیں تو اگر بندہ غلطی سے شب قدر میں گناہ کر بیٹھا تو اس کی معافی کا ایک گنجائش رہے کہ بھئی بندے کو پتہ نہیں تھا شب قدر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر. بندے کو معلوم نہیں تھا شب قدر ہے، ہو گئی اس سے غلطی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ گنجائش بندوں کی بھلائی میں رکھی اور ہے. جگہ جگہ پروردگار عالم نے یہ گنجائش رکھی ہے، یہ آپشنز رکھے ہیں. بالکل. ناظرین محترم یاد رکھیے گا، جگہ جگہ انسانوں کے لیے پروردگار عالم کی رحمتوں کا اندازہ تو کیجئے کہ جگہ جگہ آپشنز رکھے ہیں کہ جہاں جس جگہ جس موڑ پر انسان معافی کا طلبگار ہو اور رب اسے معاف کر دے. معافی کے بعد گناہ کی گنجائش نہیں ہے. پھر معافی کے بعد جن گناہوں پر معافی کی مانگی ہے ان گناہوں کو نہ دہرائے، لیکن یہ نہ سمجھے کہ باب توبہ بند ہو گیا. باب توبہ کھلا ہے. اگر اپنی توبہ سے مخلص رہے، اس کو نہ دہرائے، بالفرض بشری تقاضے کے تحت پھر گناہ کر بیٹھے تو پھر معافی مانگے، اللہ پھر معاف کرے گا. یعنی انسان کے اس دنیا سے اختتام کے آخری لمحے تک وہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. بالکل. ناظرین محترم ہم اس موڑ پر یہ دعا کرتے چلیں گے پروردگار عالم اپنی رحمت نازل فرما اولاد آدم پر، اور پروردگار اس دنیا میں جہاں جہاں ہمارے مسلمان پریشانیوں سے دوچار ہیں ان کی پریشانیوں کو، ان کے دکھوں کو دور فرما دے. اور مالک کونین تو سب کچھ جانتا ہے، بس ان پر رحمت نازل فرما کہ جو تیری رحمتوں کے منتظر ہیں. بے شک. ناظرین اب ان کے بعد محمد سلمان ستار قادری سے بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہدیہ نعت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں. بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں، میری جھولی میں اشکوں کی سوغات ہے. بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں، میری جھولی میں اشکوں کی سوغات ہے. بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں، میری جھولی میں اشکوں کی سوغات ہے. نیکیوں کا نہیں کوئی توشہ، فقط میرے سر پر گناہوں کا انبار ہے. نیکیوں کا نہیں کوئی توشہ، فقط میرے سر پر گناہوں کا انبار ہے. جرم و عصیاں پہ
اپنے لجاتا ہوا اور اشک ندامت بہاتا ہوا، جرم و عصیاں پہ اپنے لجاتا ہوا اور اشک ندامت بہاتا ہوا، تیری رحمت پہ نظریں جماتا ہوا، در پہ حاضر یہ تیرا گناہگار ہے، تیری رحمت پہ نظریں جماتا ہوا، در پہ حاضر یہ تیرا گناہگار ہے، مجرموں کو شہاب بخشواتا ہے تو، ساری امت کی بگڑی بناتا ہے تو، مجرموں کو شہاب بخشواتا ہے تو، ساری امت کی بگڑی بناتا ہے تو، غم کے ماروں کو سینے لگاتا ہے تو، تیری رحمت کا شاہ طلبگار ہوں، ساری امت کی بگڑی بناتا ہے تو، تیری رحمت کا شاہ طلبگار ہوں، بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں، میری جھولی میں اشکوں کی سوغات ہے۔ محمد سلمان ستار قادری ہدیہ ناد بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرما رہے تھے۔ ناظرین محترم، احساس رمضان اپیل 2022 میں ہم آپ تمام معزز خواتین حضرات سے، تمام ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، بزرگوں، بچوں سے پوری دنیا میں گفتگو کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ہماری ٹرانسمیشن دنیا میں کروڑہ افراد کے پاس پہنچ رہی ہیں، اور تمام لوگوں کو ہم ایک ہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ احساس کے اس پروجیکٹ میں آپ کو ضرور شامل حال ہونا چاہیے کہ جو غریب اور ضرورت مند افراد کے لیے احساس کی جانب سے ہر ماہ رمضان المبارک میں خاص طور پر آپ تک پہنچایا جاتا ہے۔ ناظرین، ماہ رمضان المبارک میں تمام جتنے بھی غربا مساکین ہیں، جتنے بھی ضرورت مند افراد ہیں، ان کے لیے افطاری کا اہتمام، رمضان راشن پیک، اور ان کے بچوں کے لیے عیدی کے جو تیاریاں ہیں، عیدی بچوں کی بھیجنے کے لیے جو تیاریاں ہیں، ان تیاریوں میں اگر آپ افطار کی تیاری اپنے ذمے لیتے ہیں تو وہ صرف اور صرف $240 اور 150 UK پاؤنڈ میں بنتی ہے۔ اور اگر آپ رمضان راشن پیک کے بارے میں ان کی ذمہ داری لینا چاہتے ہیں تو رمضان راشن پیک 95 یعنی $95 اور 85 UK پاؤنڈ بنتے ہیں۔ ناظرین، بچوں کی غریب، مجبور، بے بس، لاچار خاندانوں کے بچوں کی عیدی کے سلسلے میں $95 یا 75 UK پاؤنڈ آپ اگر ادا کریں تو آپ کی جانب سے یہ تحائف، عید کے تحفے ان غریب بچوں تک پہنچ جائیں گے۔ علامہ صاحب، اکثر لوگ، اکثر احباب، اکثر سننے کو یہ ملتا ہے کہ پروردگار جب سب کو عطا کرنے والا ہے تو پھر ہم کسی غریب کی مدد کیوں کریں؟ یہ مسئلہ کیا ہے، وہ بیان فرمائیے۔ خدا بند ذوالجلال ہی سب کو عطا کرتا ہے، اور وہ
جو بندہ بندے کی مدد کرتا ہے وہ بندہ یہ بالکل بھی نہ سمجھے کہ میں مدد کر رہا ہوں، ہاں یہ اللہ کی توفیق ہے جو وہ مدد کر رہا ہے۔ تو مدد اللہ ہی کرتا ہے، لیکن اللہ کے اس نظام میں انسان دو طرح کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک وہ جو راہ صبر پر گامزن ہے، واہ واہ دوسرے وہ جو راہ شکر پر گامزن ہے۔ جو راہ صبر پر گامزن ہے ہاں ان کے لیے صبر ہے کہ وہ اپنی افلاس پر، اپنی غربت پر، اپنی پریشانیوں پر صبر کریں، اور جو راہ شکر والے ہیں ان کو تمام دولت، نعمت، رحمت، ثروت سب ان کو دی گئی ہے کہ اب ان کے ساتھ تم عدل کرو اور اس پر شکر کرو۔ اور شکر کا مطلب جی، بالکل۔ تسبیح پر شکر ادا کرنا نہیں ہے، اپنے عمل سے شکر ادا کرو، عمل اور کردار سے شکر عمل ادا سے، کرنا کردار سے شکر ادا کرو، اور غریبوں تک ان کا حق پہنچاؤ، ان کا حصہ پہنچاؤ، اس سے اللہ تمہارے مال میں برکت دے گا۔ اور یہی تاریخ اسلام میں مسلمانوں کا شیوا رہا ہے کہ آپ دیکھیے رسول اکرم علیہ السلام کے پردادا حضرت ہاشم، ہاں ان کا نام ہاشم نہیں تھا، ہاں، ان کا نام تھا عمر بن عبد مناف۔ لیکن ان کے کردار سے ان کو ہاشم اس لیے کہتے تھے کہ مکے میں پڑ گیا قحط، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں تھا، ہاں تو حضرت ہاشم نے بڑے بڑے دسترخوان لگائے، اپنی تمام جمع پونجی ان دسترخوانوں پر لگائی، لوگوں سے کہا کہ جو غریب ہے کھانے کا انتظام نہیں ہے وہ میرے دسترخوان پر آئے، یہاں کھانا کھائے۔ اور لوگوں کو محبت کا عالم یہ تھا کہ نوالا بنا کر جی، اپنے لوگوں کے منہ میں رکھتے تھے۔ تو ماشاءاللہ، عربی میں جو آدمی نوالا بنا کر کھلائے اسے ہاشم کہتے ہیں۔ یہ کردار تھا ان کا۔ ناظرین محترم، یقین کیجئے کہ یہ ٹرانسمیشن کو بھی جاری رہنا چاہیے تھا، لیکن کیا کریں کہ دامن وقت میں اب گنجائش باقی نہیں ہے۔ وقت کی تنابیں کھنچنا شروع ہو چکی ہیں، اور ہم آپ تمام معزز خواتین حضرات سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی جانب سے علامہ فیصل عزیزی بندگی، محمد ارشد لودھی اور سلمان ستار کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ تمام معزز خواتین حضرات کی جانب سے۔ اور ناظرین محترم، انشاءاللہ یہ ٹرانسمیشن اگر ختم بھی ہو جاتی ہے تو ہماری ڈونیشن ہاٹ لائن احساس کی کھلی ہوئی ہیں، آپ جب جہاں چاہیں یہاں پر اپنی جانب سے ڈونیٹ کر سکتے ہیں۔ بس یہ کہتے ہوئے میں آج کی اس محفل کو اختتام کی جانب لے جا رہا ہوں کہ پھر ملیں گے اگر خدا لایا، پھر ملیں گے اگر خدا لایا، زندگی راہ گزر کا میلہ ہے۔ اپنے علی رضا کو اجازت دیجیے ان دعاؤں کے ساتھ کہ آپ جہاں رہتے ہیں، جہاں بستے ہیں، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیے، اور پروردگار عالم ہر بلائے ناگہانی، سلطانی، آسمانی، سلیمانی، امدن و سہون، جن و انس، ہر مرگ مفاجات سے آپ سب کو محفوظ رکھے۔ خدا حافظ۔